वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नून। नाजरीन, प्रोग्राम में आज हम खसूसी तौर पे बात करेंगे खारजा अमूर के ऊपर। तफसील से हर इशू का जिक्र करेंगे और ख़ास तौर पे हम बात करेंगे पाक भारत ताल्लुकात के ऊपर, जिनके अंदर बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स होती हमें नज़र आई हैं। 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान की तरफ से भारतीय तैयारा गिराया गया और उसके पायलट को गिरफ़्तार किया गया। इस वाक़े को जल्द ही 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे। फिर 5 अगस्त 2019 को मकबूजा कश्मीर के हवाले से जो एक तरफ़ा भारतीय इक़दाम था, उसके बाद दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात थे उनमें हमें बहुत कशीदगी और तनाव देखने में नज़र आया। मगर गुज़िश्ता रोज़ एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई। पाकिस्तान और भारत के जो DGMOs हैं उनके दरमियान न सिर्फ राब्ता हुआ बल्कि ये भी फैसला किया गया कि जो 2003 का LOC सीज़ फायर मुआहिदा है उसको दोबारा उसकी जो रूह है उसके मुताबिक लागू किया जाएगा। इस पेशरफ्त के बारे में सब तज्ज़ियाकार या जो लोग नज़र रखते हैं गहरी इन इशूज़ के ऊपर, उनके ख़्याल में ये एक बहुत अहम बयान है जो सामने आया है। बाइडन इंतज़ामिया ने भी इसका खैर मकदम किया है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने इस हालिया पेशरफ्त को भारत के मुस्तक़बिल के रवैये के साथ मशरूत किया है और इस उम्मीद का भी इजहार किया है कि भारत LOC मुआहिदे के ऊपर अमल करने की यकीन दहानी जो उसने करवाई है उसके ऊपर कायम रहेगा। दूसरी तरफ जो एक और बहुत अहम इशू है पाकिस्तान के लिए, वो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जिसने कहा है कि इस साल जून तक पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट के अंदर ही रखा जाएगा। साथ साथ FATF ने ये एतराफ़ भी किया है कि पाकिस्तान 27 में से जो 24 एक्शन पॉइंट्स हैं उनके ऊपर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद कर चुका है और जो बकिया 3 नुकात रह गए हैं उनके लिए पाकिस्तान को अब 4 महीने का वक्त दिया जा रहा है। भारत ही के किरदार के हवाले से वफाकी वज़ीर हमाद अज़हर साहब ने यह दावा किया है कि FATF के प्लेटफॉर्म के ऊपर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो भारतीय कोशिशें थी वो नाकाम हो गई हैं और अब टेरर फाइनेंसिंग की अगर बात की जाए तो उन्होंने ये भी कहा कि भारत खुद बेनकाब हो रहा है। ये दिलचस्प बात काफ़ी है कि एक तरफ पाकिस्तान भारत के दरमियान जो LOC सीज़ फायर मुआहिदा है उसकी बहाली हुई है, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान जो FATF के अंदर है अपने ख़िलाफ़ भारत का जो मुबैना किरदार है उस पर खुल के बात कर रहा है। इसके साथ साथ जो और बहुत अहम डेवलपमेंट्स है फॉरेन फ्रंट के ऊपर, उनके अंदर अफ़गान अमल और जो इंट्रा अफ़गान डायलॉग है वो भी, उसका भी ताल्लुक़ है इन सब इश्यूज़ के साथ और उनके ऊपर भी हम रोशनी डालेंगे। इस सारे मामलात के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा, अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की साबिक़ मुस्तक़िल मंदूब। हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद हुसैन साहब, एक सीनियर मुसन्निफ़ और तज्ज़ियाकार हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज़ अवान साहब, ये भी एक सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार है। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ़ यू। Dr. Maliya Lodhi, we will not save the best for last and in fact we will start with the best. तो प्लीज़ हमें बताइएगा कि आप इन सब डेवलपमेंट्स को ख़ास तौर पे जो गुज़िश्ता रोज़ अनाउंसमेंट आया है पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से किस तरह देख रही हैं जी इनको? मेरा ख्याल है ये डेवलपमेंट जो हुई है ये, इससे आप ये कह सकते हैं कि एक थॉ हुआ है हमारे ताल्लुकात में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। बर्फ पिघलना शुरू हुई है लेकिन अभी पूरी तरह से पिघली नहीं है, इसलिए कि अभी चैलेंजेस बहुत सारे बाकी हैं। ये जरूर कहा जा सकता है कि इस वक्त भारत के मुफाद में ये था और पाकिस्तान के भी मुफाद में था कि जो तनाव है, टेंशन को किसी तरह से कम किया जाए और रिड्यूस किया जाए, और हॉस्टिलिटीज जो रही हैं पिछले 1.5 साल बल्कि उससे ज्यादा, उनको किसी तरह से उसमें कमी लाई जाए। लेकिन साथ साथ मैं ये भी कहूंगी कि अभी असल चैलेंज जो है वो अभी मुस्तकबिल में आएगा, इसलिए कि ये स्टेप तो ले लिया, और ये स्टेप इसीलिए भी हुआ है मेरा ख्याल है, अगर आप खित्ते को, ब्रॉडर खित्ते को देखें कि इंडिया चाइना के साथ भी डीएस्केलेट कर रहा है और उनके साथ भी उनका एक मुआहदा हुआ है जिससे कि उनके ट्रूप्स जो है जो कि जिनके दरमियान इतना ज्यादा तनाव था वहां पर भी वो स्टेप बैक कर रहे हैं। तो इंडिया जाहिर है ये भी चाहता है कि वो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन पे इम्पैक्ट करे और ये बताने की कोशिश करे कि नहीं, उसके तो ताल्लुकात खित्ते में अब बेहतर हो रहे हैं, तो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन किसी किस्म का कोई रोल ना यहाँ पर प्ले करे। तो अब ये देखना है कि चैलेंजेस आगे क्या आने हैं, और उसमें जाहिर है
سب سے اہم یہی ہوگا کہ آیا کوئی باہمی جو ڈائلاگ ہے وہ ریزیوم کر سکتا ہے، اور اگر ریزیوم کر سکتا ہے تو کس بیسس پہ کر سکتا ہے. جیسے کہ ہمارے وزیر خارجہ نے کہا، ظاہر ہے پاکستان کے لیے تو کشمیر کا اس میں ہونا فیوچر ڈائلاگ میں نہ صرف اہم ہے، اس کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا ڈائلاگ. پاکستان کی ناٹ انٹر انٹو ڈائلاگ ود انڈیا مائنس کشمیر. تو مقبوضہ کشمیر کے لیے ہندوستان نے جو موقف اختیار کیا وہ تو آپ کے سامنے ہے. اگست 2019 سے، جیسے کہ آپ نے بھی کہا، انہوں نے جو جس طرح سے اللیگلی انیکس کیا ہے مقبوضہ کشمیر کو، اور یہی کہا ہے کہ جی کوئی بات چیت کی اب تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، یہ سارا مسئلہ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے. تو پاکستان کے لیے میرا خیال ہے سفارتی چیلنج اب بڑھ جائے گا آگے جا کے، کہ اگر کوئی بات چیت شروع ہونی ہے تو وہ کس بیسس پہ شروع ہوگی اور اس کو کیسے آگے لے کے جایا جائے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ ہم دیکھیں گے شاید، بیکاز ایکچولی تو انڈیا کی طرف سے ایک جارحانہ پوزیشن اختیار کی ہوئی تھی انہوں نے ایل او سی پہ. تو وہاں پر اس انڈرسٹینڈنگ پہ واپس جانا، اور یہ اگریمنٹ نہیں ہے، میرا خیال ہے یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہے. دیر واز نو اگریمنٹ، کوئی فارمل اگریمنٹ نہیں ہے، یہ ایک ڈکلیریشن تھی 2003 میں دونوں ممالک کے بہاف پہ. دونوں نے یہی کہا کہ جی ہم ابائڈ کریں گے بائی سیز فائر آن دا لائن آف کنٹرول. تو اب یہ دیکھنا یہ بھی ہے کہ آیا یہ انڈرسٹینڈنگ بھی کسی قسم کی فارمل شکل اختیار کر سکتی ہے یا نہیں. یہ انڈرسٹینڈنگ ہی رہے گی، بیکاز ایک انڈرسٹینڈنگ کو امپلیمنٹ کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے میرا خیال ہے. اگریمنٹ تو ایک ریٹن ہوتی ہے نا، بالکل صحیح، اور اس کے کلازز ہوتے ہیں، اس کی انڈرٹیکنگز ہوتی ہیں، اس کی کمٹمنٹس ہوتی ہیں. تو ایک انڈرسٹینڈنگ کو امپلیمنٹ کرنا میں سمجھتی ہوں کافی مشکل کام ہوتا ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم آگے اس کو کس طرح سے کیسے امپلیمنٹ ہوگا. زاہد صاحب، جو ڈاکٹر ملیح نے امریکہ کے حوالے سے بات کی، آپ بھی سچویشن کو سر اسی طرح دیکھ رہے ہیں کہ بھارت کے اوپر ایک جو یہ ایڈڈ فیکٹر تھا کہ اب انٹرنیشنلی صورتحال تبدیل ہو رہی ہے اور اس کا اثر جو خطے میں پڑے گا، تو اس کی وجہ سے بھی انہوں نے یہ ٹینشنز جو ہیں کم کرنے کی کوشش کی، ٹیمپریچرز کم کرنے کی کوشش کی؟ میرے خیال اس پہ بہت سارے مطلب عوامل ہو سکتے ہیں. جو خاصی بڑی تبدیلی آئی ہے تو اس میں ان کے مطلب ایک انٹرنیشنل صورتحال ہے، اس کا بھی اثر آتا ہے. ریجنل جیو پالیٹکس ہے، اس کا بھی عمل دخل ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ انٹرنل جو صورتحال ہے اس کا بھی جو ہے صورتحال پہ اثر پڑتا ہے. اور جو اس قسم کے فیصلے کیے جاتے ہیں اس میں بہت بڑا ایک رول ہوتا ہے انٹرنل فیکٹر کا. اب وہی ہے کہ جیسے یہ بات آئی ہے کہ جو ہے کشمیر کے جو تبدیلی لائی تھی ہندوستان نے 370 کو ختم کر کے، اور جو یک طرفہ طور پہ انہوں نے اپنے انیکس کرنے کا اعلان جو کیا تھا، اس کے بعد سے جو حالات خراب ہوئی تھی، تو ابھی بھی یہ ہے کہ وہاں پہ صورتحال کوئی اچھی نہیں ہے. یہ تو کہنے کو ہندوستان کہتا رہتا ہے کہ اب صورتحال نارملائز ہو رہی ہے، لیکن نارملائز نہیں ہو رہی ہے. تو یہ تھا کہ اس پہ یہ ایک ایسا ایشو تھا جس پہ ہندوستان کو خاصی ہزیمت بھی اٹھانی پڑی تھی بین الاقوامی طور پہ، اور بہت سارے اس پہ سوالیہ نشان بھی پڑنے تھے، اور اس پہ کافی کرٹیسزم بھی ہوئی تھی. اگر دیکھا جائے تو بہت سے ملکوں نے شاید اوپنلی کرٹیسائز نہ کیا ہو، لیکن ہندوستان میں اس چیز کا دباؤ موجود تھا، اور ہیومن رائٹس کے حوالے سے بھی بہت سارے سوالات آ رہے تھے. تو میرا خیال یہ کہ ہندوستان کی وجہ تو ایک یہ ہو سکتی ہے. لیکن اوور آل دیکھا جائے تو دیکھیں، اگر پچھلے سال اگر ہم پورے اس خطے کو دیکھیں تو ایسا معلوم ہوتا تھا یہ خطہ سب سے زیادہ جو ہے وہ ایک کشیدگی کا وہ حصہ بنا ہوا تھا. ایک طرف جو ہے چائنا اور انڈیا کے جو ہے تصادم لداخ میں ہوا تھا، پھر اس کے بعد پاکستان اور ہندوستان کے جو ایک ٹینشن بڑھتی جا رہی تھی. اس کے ساتھ ساتھ آپ ریجن کو بھی دیکھیں، جیسے جو صورتحال افغانستان کی ہے. تو یہ تمام عوامل بھی جو ہے، ہم جب بھی کسی چیز کو دیکھیں گے تو یہ تمام عوامل کو بھی سامنے رکھنا پڑے گا. جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ جو ہوا ہے وہ ریوائیو کیا ہے 2003 میں جو ایک لحاظ سے جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی اس کو ریوائیو کیا گیا تھا، اور یہ 2003 سے 2014 تک یہ چیزیں خاصی حد تک کامیاب رہی تھیں. اس زمانے میں اگر دیکھا جائے تو لائن آف کنٹرول میں جو اس قسم کی کاروائیاں جو تھی بہت کم ہوئی تھی، اور 2014 کے بعد سے جو ہے ہم نے کافی شدت دیکھی، اور خاص طور پہ پچھلے 2 سال میں جب سے فیبرری کے بعد سے جو ہے صورتحال بہت ہی خراب ہو گئی تھی، اور ہر یہ ایک روز کا معمولی بن گیا تھا یہاں پہ. تو یہ ایک اچھی پیش رفت ہے. مطلب امن جو ہے اگر کسی بھی طور پہ اگر ہوتا ہے، ٹینشن میں کمی ہوتی ہے، تو ممالک کا فائدہ ہی ہوتا ہے، دونوں ممالک کا فائدہ ہوگا اس میں.
ایک اور جو چیز میں سمجھتا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ ہندوستان کی طرف سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ اس سے بہت یعنی ایسا لگتا ہے کہ وہاں پہ ایک یوفوریا سا بہت زیادہ ہے. وہاں تو یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ یہ ایک پہلی یہ صرف یہ نہیں ہے بلکہ ایک انڈرسٹینڈنگ اور زیادہ بڑھ گئی ہے. اور بلکہ یہ تک کہا جا رہا ہے وہاں کے جو ہندوستان کے جو میڈیا ہے انہوں نے تو جب وہاں کی کل تو ہے سارے میڈیا کی ایک ٹاپ خبر تھی اور ایسا معلوم ہوتا ہے بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے. اور بلکہ یہاں تک ان کا ہے کہنا, وہ پتہ نہیں ہماری طرف سے ابھی تک اس بات پہ کی اس پہ نہیں ہوئی ہے کوئی کنفرمیشن, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے یہ کہ شاید ہندوستان جو ہے سارک کی جو کانفرنس ہونی تھی, سمٹ کانفرنس, جو کہ 2016 میں ہونی تھی, پاکستان میں ہونی تھی اور ہندوستان نے اس پر رکاوٹ ڈالی تھی, وہ شاید اس کو ہندوستان تیار ہو جائے. بلکہ یہاں تک آگے بات بڑھا دی انہوں نے کہ شاید پرائم منسٹر مودی بھی یہاں پہ آ جائیں گے. تو یہ تو ابھی تک قیاس آرائی ہیں, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ زیادہ تیزی کے ساتھ چیزیں بڑھیں گی. لیکن یہ کہ یہ تمام چیزیں, یہ خبریں بھی جو ہیں کچھ یعنی ایک لحاظ سے کچھ دیتے ہیں کہ کیا ہونے جا سکتا ہو, کیا ممکنات ہو سکتی ہیں. بالکل صحیح سر. میجر جنرل اعجاز اعوان صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. سر جو ویسے بھی آبویسلی کامنٹ آن دا ڈیولپمنٹ, بٹ سر جو ڈاکٹر ملیحہ لودھی نے بات کی تھی کہ یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, ایز سمبڈی آبویسلی جن کو تجربہ بھی ہوگا, بتائیے گا کہ کتنا آسان یا مشکل ہوتا ہے کہ یہ جو سیز فائر کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا ایل او سی پہ, خاص طور پہ اگر ہم پچھلے 2-3 سالوں میں دیکھیں کہ صورتحال وہاں کتنی کشیدہ رہی ہے. تھینک یو ویری مچ. دیکھیے جی, ڈاکٹر ملیحہ لودھی بالکل درست کہہ رہی ہے کہ یہ کوئی فارمل ایگریمنٹ نہیں ہے بٹوین دا ٹو اسٹیٹس, ایک انڈرسٹینڈنگ ہے جو سیز فائر ہے. اب سیز فائر کی وائلیشنز اگر ہم ان کو اگر دونوں ممالک چاہیں, اف دیر از اے ول, تو ٹروپس کو ڈسپلن کرنا, ٹروپس کو کمانڈ اپنا کنٹرول کرنا, یہ ممکن ہوتا ہے اور سیز فائر وائلیشنز کو روکا جا سکتا ہے. لیکن یہ ہوتی کیوں تھی اور ہندوستان کیا نیریٹو بیچنے کی کوشش کر رہا تھا, کیوں کر رہا تھا؟ وہ یہ دنیا کو باور کرانا چاہتا تھا کہ پاکستان انیشیٹ کرتا ہے اور اس فائر کے نوائز میں وہ انفلٹریٹ کرواتا ہے دہشت گردوں کو, اور وہ انفلٹریٹ ہو کے کشمیر کے اندر آ کر دہشت گردی کر رہے ہیں. یہ نیریٹو اب اس کا بک نہیں سکتا, ان کے پاس کوئی ایویڈنس ایسی نہیں آئی جو وہ دنیا کو دکھا سکیں. لیکن وہ یہ کیے جا رہے تھے اور اس میں کوئی 3000 سے زیادہ وائلیشن تو پچھلے سال ہوئی, اوور آل ہو چکی ہیں 3000 سے زیادہ, اور اس سال بھی چند سو ہو چکی ہیں ان پہلے 2 ماہ میں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان میں ہوتا کیا تھا. سیز فائر وائلیشن نہ تو دونوں ملکوں کو جنگ کی طرف لے جا سکتی ہیں, نہ کوئی بہت بڑا آپریشنل یا اسٹریٹجک گین حاصل کر سکتی ہیں, سوائے اس کے کہ یہ غیر ذمہ دارانہ, غیر پیشہ ورانہ رویہ ہے جو ٹریگر ہیپی ٹروپس یا جو فیلڈ کمانڈرز ہیں وہ جب ان کو گو ہیڈ دے دیتے ہیں, ٹریگرز کو لوز کر دیتے ہیں, تو دونوں طرف سے فائرنگ شروع ہو جاتی ہے اور اس میں نقصان ہوتا ہے نہتے شہریوں کا جو بارڈر کے کلوز رہ رہے ہیں دونوں اطراف میں. اب اس کو روکنے کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ ایک ٹیکٹیکل نیچر کا انیشیٹو ہے جو دونوں آرمیز کے درمیان بات ہوئی ہے. دے ریئلائزڈ کہ یہ ویسٹیج آف لائفز ان ایکسیپٹیبل ہے, یہ لاسز ان ایکسیپٹیبل ہیں. ہندوستان کو اس میں بریدر ملا ہے اور پاکستان کو بھی ایک جو کشمیری آبادی ہے بارڈر کے نزدیک, وہ سکھ کا سانس لیں گے, کیونکہ بلا وجہ کیجولٹیز ہونا بھی کوئی صحت مند رویہ نہیں ہے, کوئی پیشہ ورانہ رویہ نہیں ہے, کوئی مورلی ہائی گراؤنڈ نہیں کوئی بھی سائٹ گین کر سکتی. لہٰذا یہ ایک ٹیکٹیکل ہے. اس میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اٹ از گوئنگ ٹو لیڈ ٹو سم میجر انڈرسٹینڈنگ یا کسی بڑی ڈیولپمنٹ کا آغاز, میں اسے نہیں سمجھتا. میں اسے صرف آپریشنل لیول کی ایک انڈرسٹینڈنگ بٹوین دا ٹو آرمیز سمجھتا ہوں. اور جو امید دلانے کی کوشش آئی ایم سوری ٹو سے فورن منسٹر آف پاکستان یا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر میں جو مختلف میسیجز میں دیکھ رہا ہوں اور مختلف گروپس پر جو ان کے بیانات آ رہے ہیں کہ شاید اس کے بعد کوئی کشمیر کے اوپر بڑا بریک تھرو ہونے جا رہا ہے یا کوئی بڑی ڈیولپمنٹ سے آگے ہونے جا رہی ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا, کیونکہ ہندوستان اس وقت جس نہج پہ جا چکا ہے اس سے سٹیپ بیک کرنا یا اس سے ریٹریٹ کرنا مجھے نہیں لگتا کہ نریندر گورنمنٹ, مودی گورنمنٹ کسی بڑے دباؤ کے بغیر
किसी थर्ड पार्टी के इन्वॉल्वमेंट के बगैर, बिलखुसूस अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट के बगैर कोई बड़ा बात करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक पे से वापस आएंगे तो इसी मौजू के ऊपर गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं जो इस वक्त पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी फ्रंट के ऊपर सूरत हाल है, क्या चैलेंजेस हैं, क्या खुशखबरियाँ हैं, कौन से मसाइल रहेंगे। और हमारे साथ पैनल में आज बहुत सीनियर तज्ज़ियाकार मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा, जाहिद हुसैन साहब और मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब। जी डॉक्टर मलिया, ब्रेक पे जाने से पहले जनरल साहब ये कह रहे थे कि अभी जो चैलेंजेस हैं वो बहुत रहेंगे और ख़ास तौर पे उन्होंने कहा कि ये LOC के ऊपर अगर सूरत हाल बेहतर भी हो जाएगी तो इससे सूरत हाल बहुत इस तरह बेहतर नहीं हो सकती, इन द सेंस कि जब तक इंडिया जो है वो जो उन्होंने यूनिलैटरल स्टेप्स लिए थे कश्मीर के हवाले से, जब तक उनके अंदर वो कोई तब्दीली नहीं करेंगे, कोई यू टर्न नहीं लेंगे तो मामलात या ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा तब्दीली देखने में आएगी नहीं। आप अग्री करेंगे इसके साथ? जी, मैं समझती हूँ कि जो इस वक्त मुस्बत डेवलपमेंट हुई है वो एक टैक्टिकल गेन है, आप कह सकते हैं। स्ट्रेटेजिक चेंज नहीं है ताल्लुकात में। स्ट्रेटेजिक तो तब होगा जबकि दोनों ममालिक के दरमियान कोई अंडरस्टैंडिंग होगी कि जो हमारे आउटस्टैंडिंग डिस्प्यूट्स हैं, जिसमें ज़ाहिर है कश्मीर सफ़े अव्वल है, उससे कोई सीरियस और सस्टेन मुज़ाकरात होंगे। मैं समझती हूँ कि यही सबसे बड़ा डिप्लोमेटिक चैलेंज है जो सामने आएगा और पाकिस्तान को ये भी कंसिडर करना है कि एंगेजमेंट विद इंडिया बगैर कश्मीर के, क्या वो पाकिस्तान के मुफाद में है या वो सिर्फ इंडिया के ही मुफाद में है। मैं खुद तो मुखालफत करूंगी अगर सिर्फ एंगेजमेंट होती है फॉर द सेक ऑफ एंगेजमेंट। देखें, टेंशन को कम करना तो अच्छी बात है, लेकिन उससे आगे जाना और एंगेज करना जिस मर्जी इशू पे, लेकिन बगैर कश्मीर पे, और आप नेगोशिएशंस अगर किसी किस्म के शुरू होते हैं या डायलॉग, नेगोशिएशन तो बहुत बड़ा लफ्ज है, मगर डायलॉग कश्मीर के बगैर तो मैं समझती हूँ कि नॉन स्टार्टर होना चाहिए पाकिस्तान के लिए। देखिए, इंडिया की तरफ से तो वो तो चाहेंगे कि डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट शुरू हो और पाकिस्तान किसी तरह से कश्मीर को बैक बर्नर पे डाल दे। ये पाकिस्तान के लिए नामुमकिन है और कोई भी गवर्नमेंट, मैं समझती हूँ, ये इस तरह का कदम नहीं ले सकती बगैर मेजर ब्लो बैक पाकिस्तान के अंदर, बिकॉज पब्लिक ओपिनियन इसको बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो ये डिप्लोमेटिक चैलेंज है आगे, बिकॉज हमने कोई आसार नहीं देखे, कोई इंडिकेशन नहीं देखी कि इंडिया की तरफ से कोई उनकी जो पोजीशन उन्होंने हार्ड लाइन ली है और जो रिप्रेशन है मकबूजा कश्मीर में, उसमें कोई तब्दीली आने का कोई बिल्कुल, यानी कि कोई इंडिकेशन है ही नहीं। तो बेसिस फिर क्या है, टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्या हो सकती हैं आगे जाके? यही तो सबसे बड़ा मेरा ख्याल है चैलेंज है और मुझे सबसे बड़ा मसला भी नजर आ रहा है। तो मैं नहीं समझती कि इस डेवलपमेंट से कोई बहुत ही बड़ा मेजर चेंज आने वाला है। जाहिद साहब, आप डॉक्टर मलिया लोधी की जो एक पेसिमिस्टिक तो नहीं कह सकती, मेरे ख्याल में शायद बेहतर होगा कि कहीं कि बहुत कॉशियस और स्केप्टिकल उन्होंने अप्रोच रखी है कि देखना है, और बार बार उन्होंने यही कहा है कि आसान नहीं होगा। It's the approach of a realist. realist approach. तो जाहिद साहब, आप इससे इत्तेफाक करेंगे? नहीं, मैं सही बात है कि रियलिस्टिक पोजीशन है, मतलब जो हालात हैं उसी की जो है क्लास से जो है जो सूरत हाल उसी की अक्कासी करती है। तो ये बात तो सही है कि मतलब ये कि एक अच्छा कदम है सीज़ फायर, जो भी अगर कशीदगी में जो भी इक़दाम होते हैं अगर वो होते हैं तो एक सबका फ़ायदा होता है। लेकिन वही है कि अभी हमें देखना है, ये तो अभी सिर्फ शुरू है कि ये जो है जो अंडरस्टैंडिंग है वो किस हद तक बरकरार रहती है, क्योंकि हमने पहले भी देखा कि आपने 2003 से लेकर 14 तक हुई थी, लेकिन बीच में भी कई दफ़ा ऐसा लगा था कि ये इसको दोबारा रिवाइव किया जाएगा, लेकिन वो पूरी तरह नहीं हो सकी। मतलब सीज़ फायर की वायलेशन बरकरार रही थी और शिद्दत भी आती रही। तो अभी ये देखना है कि ये किस हद तक जो भी हमारी एक अंडरस्टैंडिंग बनी है वो किस हद तक रहती है, ये भी अभी हमें देखना है, क्योंकि अभी तो ऐलान हुआ है
اب یہ دیکھنا ہے کہ آئندہ چند ہفتوں میں یا چند دنوں میں جو ہے کیا اس پہ عمل درآمد پوری طرح کرتا ہے ہندوستان یا نہیں. اس سے ایک بڑا پیمانہ ہوگا. دوسری بات اور بھی ہے کہ یہ بات صحیح ہے کہ انگیجمنٹ جو ہے بغیر کسی یعنی جو بنیادی چیزیں اگر اس پہ بات نہیں ہوتی تو انگیجمنٹ کا فائدہ نہیں ہے. انگیجمنٹ صحیح ہے بات کہ ہندوستان چاہے گا کہ اس قسم کا تاثر دیا جائے کہ وہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن مذاکرات کن چیزوں پہ ہو یہ بہت ہمارے لیے بہت اہم ہے, اور ورنہ یہ کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی ہے. میں دیکھ رہا تھا جو وہاں کے جو بیانات آئے ہیں, دو چیزیں مجھے کافی اسٹرائک کی کہ ایک طرف تو ان کی طرف سے یہ چیز دینے کی کوشش کی کہ بہت چیزیں نارملائز ہو رہی ہیں کیونکہ ان کے لیے فائدہ ہوتا ہے اس چیز کا کہ دنیا کو تاثر یہ دیں کہ بھئی چیزیں بالکل نارملائز ہو رہی ہیں, اور بلکہ ہم اس حد تک جا رہے ہیں کہ ڈپلومیٹک جو ہمارے ریلیشن دونوں ملکوں کے وہ ڈاؤن گریڈ جو ہوئے تھے اس کو پھر اپ گریڈ کریں گے. لیکن دوسرا ایک اور بھی خبر اس کے ساتھ ساتھ جو آئی ہندوستان میں کہ اس میں کہ کہ ہندوستان کی پوزیشن میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. تو یہ دو متضاد چیزیں آتی ہیں کہ ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اس میں کافی اور بھی چیزیں ڈیولپ ہو سکتی ہیں, لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ اگر کہ ان کی پوزیشن میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے تو پھر یہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اگر تبدیلی نہیں آئی تو صرف سیز فائر جو ہے وہ مطلب یہ کہ اس بات وہ صورتحال کو تبدیل نہیں کر سکتی ہے. دوسری ایک اور بات بھی آتی ہے جو کہ بہت اہم ہے, وہ یہ ہے کہ کشمیر کے جو لوگ ہیں وہاں پہ ان کا ایک لحاظ سے جو ہے سب سے بہت بڑا اسٹیک ہے. یہاں پہ جو بھی امن ہے ہونا ہے یا جو بھی صورتحال ہے اس میں کشمیریوں کا بہت بڑا اسٹیک ہے. تو وہ بھی دیکھنا ہوگا کہ دیکھیں اس وقت کشمیریوں کی اپنی جدوجہد جاری ہے, اور اس میں جو ہے کمی بیشی ہوتی ہے وہ تو الگ بات ہے, کسی بھی جدوجہد کی یکسانیت نہیں ہوتی ہے مومنٹم میں, لیکن وہ خاموشی وہاں پہ نہیں ہے. ہندوستان کی جو سوچ تھی کہ شاید سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا وہ نہیں ہے, بلکہ اگر دیکھا جائے تو وہاں آج صورتحال یہ ہے کہ ہندوستان میں کشمیر میں کہ ان کے پاس کوئی حلیف نہیں ہے, جیسے پہلے ہوتا تھا کہ جو ہے جو کچھ ایسی پارٹیاں کشمیری تھیں جو کہ ہندوستان کے ساتھ تعلقات یا ہندوستان کے ساتھ رہ کے جو ہے وہ کرتی تھی, ایک اٹانومی کی بنیاد پہ رہنا چاہتی تھی, تو وہ بھی ان کو وہ اتحاد بھی نہیں مل رہے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج اصل بھی یہ ہے کہ کیا ہندوستان واقعی کوئی کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ چاہے گا, وہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. اور اگر فرض کیجیے صرف ایک لحاظ سے کاسمیٹک چیزیں یا اوپر سے چیزیں, تو میرا خیال یہ کہ ٹھیک ہے کشیدگی تو کم ہو جائے گی تھوڑی بہت یا فائرنگ کم ہو جائے گی, لیکن حالات جو ہے یا ریلیشن شپ میں کوئی بنیادی تبدیلی نہیں آئے گی. تو ابھی ہمیں دیکھنا ہے, میں اس بات کو نہیں کہتا ہوں کہ یہ ہوگا یا نہیں ہوگا, ابھی چیزیں دیکھنی ہے کہ اب ہندوستان کا نیکسٹ قدم کیا ہوتا ہے. لیٹس ویٹ اینڈ واچ. جی جنرل صاحب, اسی حوالے سے جو بات زاہد صاحب اور ڈاکٹر ملیہ لودھی نے کی کہ زاہد صاحب نے پچھلی دفعہ بھی ذکر کیا تھا کہ obviously کچھ بھارت کے اندر بھی صورتحال ایسی ہے, کچھ انٹرنیشنل کانٹیکسٹ بھی ایسا ہے کہ ان کے رویے میں تبدیلی دیکھنے میں آئی ہے ہمیں, جس کی وجہ سے شاید یہ LOC کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے. تو سر یہ جو انٹرنیشنل کانٹیکسٹ ہے, کیا ہم کہہ سکتے ہیں یا امید کر سکتے ہیں کہ اس میں اتنی تبدیلی ہے کہ وہ بھارت کے اوپر دباؤ ڈالیں, کشمیر کے حوالے سے بھی کچھ اتنا بھی دباؤ آئے کہ وہ کشمیر کے حوالے سے بھی اپنی پالیسی کے اندر کچھ تبدیلی لانے کا سوچ سکتے ہیں؟ تھینک یو. دیکھیے میں نہیں سمجھتا, now don't dub me as a pessimist. ملیحہ لودھی صاحبہ بھی ریئلسٹ ہیں, and I am also realist. I got the right term now. اب آپ فکر نہ کریں. I am also being very realistic. بات یہ ہے کہ ہندوستان جو ہے, پہلی بات یہ ہے کہ وہ 370 and 35A کو دوبارہ سے انووک کرنے یا 5 اگست کی کانسٹیٹیوشنل چینجز کو واپس لینے نہیں جا رہا کسی بڑے دباؤ کے بغیر. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر بائی لیٹرلزم میں مجھے کوئی دم نظر نہیں آتا کہ اگر پاکستان اور ہندوستان فرسٹ آف آل تو ایگری نہیں کرے گا, اگر وہ ایگری کر بھی جائے تو وداؤٹ سٹیپنگ بیک ان تبدیلیوں کے بغیر پاکستان ڈائیلاگ میں انگیج نہیں کرے گا, اور نہ کرنے کا کوئی فائدہ ہے. میرے نزدیک بائی لیٹرلزم میں کوئی دم خم نہیں ہے جب تک کوئی تھرڈ پار بالخصوص امریکہ یا یونائٹڈ نیشن بیچ میں ثالثی کا کردار ادا نہ کریں, اور جو کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس ہے کشمیر کا اس کو دوبارہ سے انووک نہ کیا جائے, تو اس وقت تک کسی قسم کے ڈائیلاگ بے نتیجہ ہی رہیں گے. اور مجھے ایسی کوئی امید نظر نہیں آتی
کہ اتنی بڑی تبدیلی کے لیے کوئی دباؤ ہندوستان پر ہے یا بائیڈن گورنمنٹ جو ہے، بائیڈن ایڈمنسٹریشن کسی قسم کا ایسا دباؤ ان پہ ڈالنے جا رہی ہے، کیونکہ ہندوستان کی انہیں ضرورت ہے. جو ریجنل ڈیولپمنٹس ہیں، جو انٹرنیشنل پولیٹکس ہے، جو چائنا کی انگیجمنٹ ہے اور جو افغانستان میں ڈیولپمنٹس ہو جا رہی ہیں، ان میں ہندوستان نے ایک رول پلے کرنا ہے بشمول ساؤتھ چائنا سی اور جو کوآڈ کے ارینجمنٹ ہیں اور جو انڈو پیسیفک کمانڈ ہے. ان تمام میں اگر ہندوستان کی ایک اسٹریٹجک پوزیشن کو دیکھا جائے تو اس پہ مجھے نہیں لگتا کہ کسی قسم کا کوئی ڈپلومیٹک یا پولیٹیکل پریشر ایسا ڈالا جائے گا کہ ہندوستان وہ فیصلہ واپس لینے پر مجبور ہو جائے. اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو میرے خیال میں پاکستان اور انڈیا کے درمیان ڈائلاگ کی کوئی صورت بن نہیں رہی، اور بائی لیٹرلزم میں تو مجھے کوئی جان نظر نہیں آتی کہ دے کین ریزالو اینی ایشو. آپ جب سے سملا ایگریمنٹ آنورڈ دیکھ لیں، لاہور ڈکلیریشن دیکھ لیں، what have we achieved? We have achieved nothing. اور موجودہ صورتحال میں تو کوئی امکانات ہی نہیں ہیں. ہاں سیز فائر سسٹین کر سکتا ہے اور شاید کر بھی جائے گا، اور بارڈر وائلیشن شاید رک جائیں. ڈاکٹر ملیحہ لودھی، وڈ یو اگری، آپ بھی جی اتفاق کریں گی کہ بائی لیٹرلزم میں بالکل کوئی دم نہیں ہے جیسے جنرل صاحب کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں، دم تو اس وقت ہوتا ہے نا بائی لیٹرل ڈائلاگ میں، جس طرح سے ہم نے دیکھا تھا 1997 کے بعد جب ایک کمپوزٹ ڈائلاگ شروع ہوا تھا دونوں ملکوں کے درمیان، جو چلتا رہا 2000 میں بھی چلتا رہا، 2008 تک چلتا رہا. تو وہ تو میں سمجھتی ہوں کہ بڑا سگنیفیکنٹ ایک ڈائلاگ تھا، کمپوزٹ ڈائلاگ کا نام تھا، جس میں 8 ایشوز، باسکٹ آف 8 ایشوز جو تھے وہ ڈسکس ہوتے تھے. کشمیر ظاہر شامل تھا، ہندوستان کی پرائیورٹی ٹیررزم تھی، وہ شامل تھا. تو جب تک اس قسم کی کوئی ڈائلاگ اسٹرکچر نہیں بنایا جائے گا تو ظاہر ہے دیر بی لمٹ. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ سچویشن نو وار نو پیس والی ول کنٹینیو with some reduction of tension. ڈاکٹر ملیحہ معاف کریے گا، آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں. ویری کوئکلی، آپ نے جس ڈائلاگ کا ذکر کیا، کیا ہمیں اس چیز کو اہمیت دینے کی ضرورت ہے کہ وہ گجرال صاحب جیسے ایک پرائم منسٹر نے شروع کیا تھا، یا اس کے اندر ایک بہت انہوں نے بڑا کردار ادا کیا تھا؟ دیکھیں، جو ڈائلاگ ماضی میں ہوا ہے وہ کافی مثبت ثابت ہوا تھا، بیکاز اس ڈائلاگ کا جو ایجنڈا تھا وہ ریفلیکٹ کرتا تھا دونوں ملکوں کی پرائیورٹیز، اور اسی لیے وہ اتنے سال چلتا رہا، یعنی کہ اوور اے ڈیکیڈ، بلکہ ڈیکیڈ اینڈ ہاف چلتا رہا. اور اس میں کانفیڈنس بلڈنگ میجرز بھی کافی سارے تھے جس میں کہ دونوں ملکوں نے اگری کیا. تو ظاہر ہے وہ انکریمنٹل اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیس تھا. تو یا تو ہم اس قسم کے کوئی اسٹرکچر پھر سے تشکیل کریں جو کہ پھر بھارت کو اگری کرنا پڑے گا. تو سب سے بڑا ایشو تو یہ ہے کہ آیا وہ کشمیر پہ مذاکرات کرنے کو تیار ہیں یا نہیں. تو اگر تو نہیں ہے تو میں نہیں سمجھتی کہ بائی لیٹرل ڈائلاگ کہیں جا سکتا ہے. بالکل صحیح. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے اور ہم فیٹف کے حوالے سے بھی ان کا اوپینین جاننے کی کوشش کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں پاک بھارت تعلقات پہ اور باقی جو فارن پالیسی فرنٹ کے اوپر پاکستان کے لیے چیلنجز ہیں. جی زاہد صاحب، فیٹف کے حوالے سے بھی آج اہم خبر سامنے آئی. اس کے بعد حماد اظہر صاحب نے جو پریس سٹیٹمنٹ دی اس کے اندر بھی انہوں نے ذکر کیا بھارت کا. اب تھوڑا سا اگر آپ اس چیز پہ بھی روشنی ڈالیں کہ پچھلے 2 سال کے اندر خاص طور پہ ہم نے بہت زور دیکھا ہے بھارت کا. ایوری ٹائم فیٹف کی میٹنگ ہونی ہوتی تھی تو انڈیا سے پہلے ہی خبر چل جاتی تھی کہ جی بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے پاکستان کو. یہ جو ان کی 2-2.5 سال کی ایک کوشش رہی ہے جس میں آبویسلی وہ کامیاب نہیں ہو پائے، کیا اس کا بھی کوئی ہمیں اثر نظر آ رہا ہے؟ جو ان کا ایک رویہ تھوڑا سا ہم کہہ سکتے ہیں تبدیل ہوا ہے، یا اس میں کوئی لچک نظر آ رہی ہے with this DGMO statement that came out yesterday؟ نہیں، میرا خیال تو نہیں، اس کا ابھی اثر نہیں ہے. ابھی تو مطلب یہ جو ڈی جی ایم او کی بات چیت ہوئی تھی اس سے میرا خیال کوئی اس کا وہ نہیں ہے. جو چیز ایشوز ہیں وہ رہے گا. ہندوستان
की जो तरफ से जो भी दबाव डालना होगा वो डालेगा। लेकिन मैं अपनी तरफ से थोड़ा सा कहूँगा कि हमें इस किस्म की बयानात से परहेज करना चाहिए, जैसे फतह का ऐलान है कि हम ब्लैक लिस्ट पे नहीं आए। ये कोई बहुत बड़ी कामयाबी नहीं है, और ये जो बयान वो एक ह्यूमिलेशन भी नजर आती है मुझे कि आप कैसे कह रहे हैं कि जो है वो कि हम इस पे खुश हो रहे हैं कि हम ब्लैक लिस्ट पे नहीं आए। बात ये कि 5 चीजें ठीक है, एक उसको हल्का फुल्का बयान दे दें उसमें कि हमें और जो कुछ भी है हम आ जाएंगे नेक्स्ट मीटिंग में, वो अलग मसला आता है। तो मेरा ख्याल ये कि इसमें ठीक है, हमारी तरफ से कोशिशें बहुत रही हैं, बहुत सारी चीजें हमारी तरफ से कोताहियां हुई हैं माजी में, जिसको हम दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हम पहले ये समझते थे कि शायद हम बहुत हमारी इम्पोर्टेंट हैं, इसलिए बहुत सारी हमारी कोताहियां जो है वो नज़रअंदाज हो जाती थी। लेकिन ये बात थी कि हमें अपनी कमजोरी को एहसास करते हुए उसको ठीक करना चाहिए, क्योंकि उसी चीज को जो भी हमारे मुखालिफ होंगे, चाहे हिंदुस्तान हो चाहे कोई और मुल्क होगा, वो हमारी कमजोरियों को फायदा उठा के उसको इस्तेमाल करता है इस किस्म के फोरम पे। मैं समझता हूँ कि हमने इसमें थोड़ा सा, मुझे इसका अंदाजा है कि हमने इसमें बहुत पेशरफ्त की है, इसमें हकीकत है इस बात को, तो उसको और मैं समझता हूँ कि जो अब 27 में से अब 23 में हमने तकरीबन पूरे अमल दरामद किया, जो कि इस दफा की रिपोर्ट है, एक अच्छी पहलकदमी है, तो हमको उसी तरह से उसको रखना चाहिए। जहाँ तक ये बात सही है कि इन इश्यूज को, जहाँ पे एक जो टेरर फाइनेंसिंग की बात आती है, लेकिन उसमें ये है कि उसकी एक पॉलिटिकल एस्पेक्ट भी होता है, जिससे हम इनकार नहीं कर सकते हैं कि यकीनी तौर पे जो ममालिक जो है इस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, एक और चीज जो मैं समझता हूँ कि इसमें अभी जो है हम इसको इस तरह ना लें कि हिंदुस्तान के जो अभी जो एक जो यानी सीज फायर की बात हुई है, या जो है ये तो इतनी जल्दी कोई तब्दीली हमें नजर नहीं आएगी कि जो हिंदुस्तान जो अपना मौक़िफ़ है या हिंदुस्तान जो का प्रेशर जो है वो कम हो जाएगा, वो अभी नहीं होगा, और हमें जल्दी उसको नहीं करना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि जिसमें एक और चीज मैं थोड़ी सी ऐड कर दूं, जब हम बात कर रहे हैं कि जितनी दफा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान बातचीत हुई है, जो उसमें जो है वही कामयाब तो कह सकते हैं, या पेशरफ्त जिसमें हुई है, वो जो है वही थी जिसमें कश्मीर के ऊपर बात हुई। जैसे 2003 से लेकर 2007 से जो हमारा बैक सेशन हुआ, उसका पूरा महवर जो है कश्मीर था, पूरा महवर, जिसको अगर देखें पूरी मज़ाकरात उसी फैसला होने जा रहा था। तो ये चीज मेरे ख्याल। जनरल साहब, वुड यू अग्री विद जाहिद साहब के वही कि ताल्लुकात या जो बातचीत है पाकिस्तान भारत के दरमियान, वो बेहतर या प्रोग्रेस उसमें तभी होगी जब फोकस जो है कश्मीर रहेगा? देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन जो आपका सवाल था कि हिंदुस्तान अब पहले जितना एग्जूबरेंट क्यों नहीं है, या उनके मजाज में हमें ठहराव क्यों नजर आ रहा है FATF के बदले में, वरना वो तो हमें ब्लैक लिस्ट की खबरें पहले ही देने शुरू कर देते थे। उसकी मेरे नजदीक दो वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि हिंदुस्तान अपने नैरेटिव में बहुत बुरे तरीके से एक्सपोज हुआ है। वो कोई एविडेंस पाकिस्तान के खिलाफ दुनिया के सामने ला नहीं सका कि हम उनके अंदर इंटरफेयर कर रहे हैं। दूसरा, डिसइन्फोलैब और अर्नब गोस्वामी की जो चैट्स लीक हुई, उनकी वजह से उनकी क्रेडिबिलिटी पे बड़ा हर्फ आया, और अब ये उनका नैरेटिव बेचने में उन्हें थोड़ा और वक्त लगेगा, इसलिए अब थोड़े उनके जज्बात ठंडे हो गए हैं। और तीसरी वजह ये है कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन अफगानिस्तान से विड्रॉल को रिकंसिडर करने का जो उन्होंने कहा है कि हम इसको रिव्यू कर रहे हैं इस पॉलिसी को, तो वहां पाकिस्तान का एक रोल है जो पाकिस्तान से मजीद कुछ करने को कहा जाएगा। ये मेरी स्पेक्यूलेशन है कि पाकिस्तान को मजीद कुछ डू मोर की मंत्रा सुनना पड़ेगा। हालांकि वहाँ जो चीज़ रियलाइज अमेरिका नहीं कर रहा कि तालिबान बहुत इंडिपेंडेंट सोच के लोग हैं और पाकिस्तान के कंट्रोल में वो नहीं है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की एक रेलेवेंस कायम है with regards to peace in Afghanistan and withdrawal of coalition forces। लिहाजा हिंदुस्तान केयरफुली इसको डाउन प्ले कर रहा है, और अब मजीद टेररिस्ट डिक्लेयर करवाने के लिए या ब्लैक लिस्ट में धकेलने के लिए वो इतने जज्बाती बयानात नहीं दे रहे। उसकी वजूहत ये मेरी नज़र में तो ये तीन बातें हैं जो मुझे समझ आती हैं। और बाकी जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान डायलॉग है उस पर हम बात कर चुके हैं कि जब तक प्रिंसिपल इशू ऑफ कश्मीर उसको डिस्प्यूटेड टेरिटरी समझकर, हल तलब मामला समझकर
उस पर डायलॉग नहीं होगा, उस वक्त तक कोई ऐसी ब्रेक थ्रू होने नहीं जा रही। बिल्कुल सही जी। डॉक्टर मलिया, बिकॉज जिक्र कर दिया जनरल साहब ने कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का जो ये फैसला है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो उनका विड्रॉल है वो उसको रिव्यू करेंगे, तो ज़रा इस पे भी रोशनी डाल दीजिएगा कि ये खित्ते के लिए और पाकिस्तान के लिए कितना अहम है। इंडिया पाकिस्तान ताल्लुकात भी ऑब्वियसली इसमें थोड़ा सा कवर हो जाएंगे। तो उस हवाले से कि क्या हिंदुस्तान की जो पॉलिसी है या स्टैंड है वो इस लिमिटेड डी एस्केलेशन से कम होगा या तब्दील होगा, तो मैं समझती हूँ नहीं होगा। आपने तो सेटअप का जिक्र किया, मैं तो जिक्र करना चाहती हूँ जो सिक्योरिटी काउंसिल यूनाइटेड नेशंस में आपको मालूम है आरफा के हिंदुस्तान इस वक्त एक नॉन परमानेंट मेंबर है। उन्होंने कोई मौका नहीं हाथ से जाने दिया जहां उन्होंने पाकिस्तान की तनकीद ना की हो, चाहे वो टेररिज्म के हवाले से या किसी और इशू के हवाले से। तो ये हमें सामने मद्देनजर रखना चाहिए कि ये इस तरह का जो रवैया है, एक हॉस्टाइल रवैया, ये मैं नहीं समझती कि तब्दील होगा। LOC पे अंडरस्टैंडिंग एक लिमिटेड चीज है। दूसरा, आपने अफगानिस्तान के हवाले से जो सवाल किया, तो उसमें तो ये बहुत क्लियर है कि अगर अमेरिका एक यूनिलैटरल डिसीजन लेता है कि वो जो मई का विड्रॉल की डेडलाइन है उसको एक्सटेंड करता है और यूनिलैटरली करता है बगैर मुज़ाकरात के तालिबान के साथ, तो मैं समझती हूँ उससे वो अफगानिस्तान को फिर से जंग की तरफ धकेल देंगे और उसका कोई फायदा नहीं है, वो पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है। लेकिन अगर वो मुज़ाकरात के जरिए तालिबान से ये एग्रीमेंट ले लेते हैं कि जी हम कुछ देर एक्सटेंड कर रहे हैं अपना स्टे, और उस दौरान ये जो अमन का प्रोसेस है इंट्रा अफगान डायलॉग, वो उसको फुली बैक करता है अमेरिका, और वो एक न्यूट्रल, एक तरह से आप कह लीजिए एक तरह से न्यूट्रल पोजीशन इख्तियार करता है इस हवाले से कि इस वक्त तो टोटली वो जो अशरफ गनी की हुकूमत कहती है वो उसको सपोर्ट करते हैं। तो उनको उस तरह से न्यूट्रल होना पड़ेगा ताकि ये जो अमन का प्रोसेस है ये आगे चलता जाए। तो अभी मैं समझती हूँ बहुत अनसर्टनिटी है, लेकिन मैंने तो हमेशा समझा है कि पाकिस्तान के मुफाद में है कि जितनी जल्दी इंटरनेशनल फोर्सेस अफगानिस्तान से चले जाएं उतना ही हमारे खित्ते के लिए बेहतर है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 3 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए इतना वक्त और इतनी तफसील से पूरी जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी और रीजनल सिचुएशन उस पर रोशनी डाली। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। नाउ वी विल बी बैक ऑन मंडे।